جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں عمائدین گاؤں کے تمام مرد حضرات جمع ہیں. یہ ایک کلچر ہے، ٹریڈیشن ہے جو صدیوں سے چلتا ہوا آ رہا ہے. شروع میں تو یہ لوگوں نے اپنی ضرورت کے لیے یہ بنایا گیا تھا، کیونکہ علاقہ دور دراز ہونے کی وجہ سے اس دور میں آج سے مطلب سینکڑوں سال پہلے کوئی گوشت کا کنسپٹ نہیں ہوتا تھا، کوئی کسائی نہیں ہوتی تھی، کچھ بھی نہیں ہوتا تھا. سردیاں بہت سخت ہوتی تھیں، برف باری ہوتی تھی، تو لوگ سردیوں میں اپنے سروائیول کے لیے ایک ایسا سسٹم ایجاد کیا تھا جس کو نسالوں کا نام دیتے ہیں، مقامی زبان میں اس کو نسالوں کہتے ہیں. اس کے لیے اسپیشل عجیب ایک سوچنے کا مقام ہے، بغیر کسی اس وقت ریسرچ کے، بغیر کسی لیبارٹری ٹیسٹ کے، لوگوں نے ایک ایسا ڈیٹ فکس کیا ہوا ہے، یعنی 13 دسمبر سے 15 دسمبر کے درمیان کوئی بھی مال مویشی ذبح کرتے ہیں، چاہے بکرا ہو، گائے ہو، بیل ہو، اس کا گوشت سال بھر آپ رکھیں، ڈرائی کر کے خشک رکھیں، وہ خراب نہیں ہوتا، اس میں کیڑے نہیں پڑ جاتے ہیں، بلکہ اس کا ٹیسٹ میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے. تو سردیوں میں اپنے سروائیول کے لیے یہ لوگ یہاں پہ رکھتے تھے، وہ اس کو استعمال کرتے تھے. اور آج کی جو تقریب ہے یہ ہر سال نسالوں کے دن تمام گھرانوں سے، چاہے امیر ہو، غریب ہو، ہر گھرانے سے گوشت کی شکل میں، ڈرائی فروٹ کی شکل میں، تازہ پھلوں کی شکل میں، دیسی گھی کی شکل میں گوشت کو بوائل کر کے یہاں لاتے ہیں، جامع مسجد میں لاتے ہیں. جامع مسجد میں نماز پڑھنے کے بعد تمام مرد حضرات یہاں موجود ہوتے ہیں، ان میں آپس میں تقسیم کرتے ہیں اور مل بیٹھ کے کھاتے ہیں. کھانے کے بعد اپنے تمام گزشتہ گان جو کہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے احسان ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کرتے ہیں، اس کے بعد یہ پروگرام سے ڈسپرس ہو جاتے ہیں. اس زمانے میں یہاں آج کی طرح مارکیٹ ہو کے وہاں پر بازار سے گوشت دستیاب نہیں ہوتا تھا، تو پھر یہاں پر لوگ ایسا کرتے تھے کہ جانور کو پال کے، اس کو بڑا کر کے، اس کو ذبح کرتے تھے، اور سردیوں میں 3-4 مہینے اس کو سکھا کے اس کو کھایا جاتا تھا. Hey!